بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جناب امیر علیہ السلام سے ایک شخص آگے پوچھنے لگا، یا علی، وہ کون سا عمل ہے جس سے انسان کو ہزاروں سال دوزخ کی سزا ملے گی؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، جو مرد کسی نامحرم عورت سے مذاق کرتا ہے تو اللہ پاک اس کے ایک ایک لفظ کے بدلے اس کو ہزار ہزار سال دوزخ کی آگ میں دھکیل دے گا، اور جو عورت کسی نامحرم مرد سے رابطہ رکھتی ہے، بات کرتی ہے، تو اللہ پاک اس عورت کو بھی ایک ایک لفظ کے بدلے ہزار ہزار سال دوزخ کی آگ میں دھکیل دے گا۔ یاد رکھنا، نامحرم سے مذاق کرنا، فضول بات کرنا، اپنے نفس کی خوشی کے لیے رابطہ رکھنا ایک ایسا بدترین عمل ہے جس سے ہزار گناہوں کی شروعات ہوتی ہے۔ تبھی اللہ پاک اس انسان کے مقدر میں ہزاروں سال دوزخ کی آگ لکھ دیتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پیاری باتیں چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔